बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टाठे बच्चो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजुक सबक सतम जमासन खतरे तो सोन सबक कामल इस कशिर किताब मज तुह सबक नंबर सतम पेज नंबर 48 यानी 48। तो टाठे बच्चो कामल मुतलिक पर पतम दोन वीडियोन मज कि कामल बेमार कित फैलान और अमिक दर्ज क्या मे उम्मीद कि तुह आसो बिल्कुल असल पे याद थोमुत और आज अम सबक हवाले कि सवालात तुम आज करें। अगर तुह तुम वीडियो ठीक पे वुचमत ठीक पे ध्यान दित वुचमत तेल तहद खतर तुम आजुक सवालात मुश्किल कहें। तो टाठे बच्चो सरसरी दिमो नज़र इस ये कामल बेमार क्या बे थवो याद ताकि एहतियात करने खतरे पन्ने सेहतुक ख्याल करने खतरे गैस आसानी। तो टाठे बच्चो यह कामल बेमार यह सह बेमार नासाफ आब चन सतन फैलान और यह जिगरच बेमार यानी कहन माजच बेमार। तो टाठे बच्चो यह लग लद बेमार ते यानी अख सद छुट अगर खेमो अमिस बेमार सज छुट ब्या खे तस तर यह और अम पे ब्या अत यम तरीक ते अगर लग लद बालेग मर्द या जन पन खानदर कर पे दोयो मज लग लद यह अमिस मर्दस तरित या हे जन मर्द सुन जन तरित। तो तम मतलब गो कि अगर लग लद मज अम सुन जा शुर तस यह वायरस लगित। तो टाठे बच्चो अम नश बचने खतर अमुक एहतियात करने खतर पोर अस रात ते बे थवो आज याद इस आसो थवा पन ओंद पोक साफ पन गर थवो साफ साफ सुथर रोजो इस त्रेश चवान यह चवो अस ग्रकनत यह वो आब मा नासाफ और सोन खुन चुन यह मा वायरस लद अत मा कह तिस प्रॉब्लम यम सद अस मुश्किलात हेकन गसित। तो टाठे बच्चो अम अलाव पोरो तुह कि अमच अलामत तफ खसन द्रोक इन मल न रोजन अशन लिद्रियार फेरुन और यह ज़्यादा ज़्यादा वो कम सत ननान लेबॉर्टरी पे गसान और अमुक खूनुक तो पेशाबुक टेस्ट करनावान। तो टाठे बच्चो अम अलाव पोर अस कि अत बेमार 5 दर्जे यथ हेपेटाइटिस ए वन हेपेटाइटिस गोडनिकस दर्जस हेपेटाइटिस ए दोमिस दर्जस हेपेटाइटिस बी त्रीमिस दर्जस हेपेटाइटिस सी डी तो ई। तो टाठे बच्चो अलग अलग ब्योन ब्योन दर्जे अलग अलग बेमार तो अलग अलग यानी यह खसियत अलग अलग और यह बेमार अलग अलग। हालांकि अगर यह हेपेटाइटिस सी मगर कहीं बेमार तम मज खतरनाक वोख यमो सद यह फैलने सद खुदा न खास्ता कैंसर गसान या अस पोर हेपेटाइटिस सी डी ई यमन वह कह इंजेक्शन तो कहें और अम खतर एहतियात करने खतर ज़रूरी पन ओंद पोक तो पन गर पन खेन चन साफ थवन और अम पे पे डॉक्टर सबस नश मशवर मंगुन। तो टाठे बच्चो यह पर्मित पतम दोन वीडियोन मज तो आज परो अहम मुतलिक सवालात यम याद थवो। तो सवालात करने खतर ब्रोह थवो मुश्किल अल्फाज की याद यम थवो पे कापी पे पे नोट कापी पे सवाल कापी पे नोट कर ताकि कुन विज अस मुश्किलात कह अल्फाज गस यम कड़ित और हेको परित। जू और गो जहाँ और ये सेहत ठीक आस सोरी दुनिया रुत बसान यानी जू और गो जहाँ और ये जू ठीक तेल सोरी ठीक। तशखीस कुन बेमार मुतलिक वुचन जी कुस बेमार खर करन मुल्लत व मलदार अलामत गई निशान लेबॉर्टरी तजरुब करनच जांच लेबॉर्टरी तजरुब करनच जाय। तो टाठे बच्चो वुचो यम सवालात यम क्या और इन सवालात दनच कोशिश करो। अगर तुह पज पे असल पे पतम वीडियो 2-3 आसनो वुचमत तो तुह गो कह मुश्किल या जवाब दिनस। गोडनिक सवाल कामल हज कच कस्म सारे कस्मन हंद नाव लिखियो कामल बेमार हज अलामत
کٕم چھِ تہٕ ترٛیٚیِم سوال چھُ کامبل بٮ۪مٲرۍ دوٚیِم سوال چھُ کامبل بٮ۪مارِ ہٕنٛز علامژٕ کٕم چھِ ترٛیٚیِم سوال چھُ کامبل کِتھ کٔنۍ چھِ پھٔہلان ژوٗرِم چھُ کامبلہِ نِش بچنہٕ خٲطرٕ کیٛاہ پزِ کرُن ؤلِو أسۍ کرو یِمن سوالن ہُنٛد جواب دِنٕچ کوٗشِش تہٕ یُس اَسہِ گۄڈٕنیُک سوال چھُ کامبلہِ ہٕنٛدۍ کٔژ قٕسم چھِ سارنٕے قٕسمن ہٕنٛدۍ ناو لیکھِو کاملہِ ہٕنٛدۍ چھِ 5 قٕسم اَمہِ بٮ۪مارِ ہٕنٛدۍ بیوٚن بیوٚن درجہٕ چھِ ہیپٹایٹس اے ہیپٹایٹس بی سی ڈی تہٕ ای گوٚو یہِ لیکھو أسۍ یِتھٕے کٔنس اَمہِ پتہٕ چھُ بیاکھ سوال اَسہِ کامبلہِ بٮ۪مارِ ہٕنٛز علامژٕ کٕم چھِ کامبل بٮ۪مارِ ہٕنٛز علامژٕ کٕم چھِ کامبل بٮ۪مارِ ہٕنٛز علامژٕ چھِ أچھن لٔدریر پھیران مٲل چھِس نہٕ روزان درٛۄکہٕ چھِس یِوان تہٕ تپھ چھُ کھسان گوٚو یِم چھِ اَمِچ علامژٕ اچھا کامبل کِتھ کٔنۍ چھِ پھٔہلان کامبل چھِ ناصاف آب چٮ۪نہٕ سۭتۍ پھٔہلان تہٕ ژوٗرِم سوال چھُ کامبلہِ نِش بچنہٕ خٲطرٕ کیٛاہ پزِ کرُن ژوٗرمِس سوالس لیکھو أسۍ جواب اَمہِ بٮ۪مارِ نِش بچنہٕ خٲطرٕ پزِ اَسہِ پنُن گرٕ صاف تھاوُن اوٚنٛد پوٚک صاف تھاوُن ترٛیش پزِ گرٛٮ۪کنٲوِتھ چیٚنہِ تہٕ ڈاکٹر صٲبس نِش مشورٕ حٲصِل کرُن تہٕ ٹاٹھے بچو یِم سوالاتن ہٕنٛدۍ جوابات چھِ اَسہِ بالکُل أتھی چپٹرس منٛز میلان اگر أسۍ صحیح پٲٹھۍ پوٚرمُت آسہِ تیٚلہِ چھِنہٕ بالکُل آسٲنی سان تیٚلہِ چھِنہٕ تُہۍ تیٖژ مشقت کرنٕچ ضوٚرتھ کہِ تُہۍ ہیٚکِو آرام سان پننہِ کِتابہِ پٮ۪ٹھٕے ییٚمِکۍ سوالات یِہٕنٛدۍ جوابات لیکھِتھ تہٕ پتہٕ چھُ بیاکھ خٲلی جایہِ بٔرِو اتہِ چھِ کینٛہہ وٲڑ بۄنہٕ کِنۍ دِتھ وتھ خبر کۭژاہ خبر کۭتیاہ واو ووٚتھ کُلۍ پھٕٹن پٮ۪نہٕ ؤسۍ سہلاب کھوٚت تہٕ ٹاٹھے بچو گۄڈنیُک یُس اَسہِ خٲلی جاے چھِ ییٚتہِ چھِ خُدا رٔچھِن اگر کامبل پھٔہلے ڈیش ڈیش لُکھ مرن خبر کۭتیاہ لُکھ مرن گوٚو گۄڈنِکِس لیکھو أسۍ خبر کۭتیاہ ییٚتٮ۪تھ یہِ لیکھو أسۍ خٲلی جایہِ منٛز دوٚیِم خٲلی جاے چھِ خُدا رٔچھِن اگر ڈیش ڈیش خبر کۭتیاہ شُرۍ پھٹن تہٕ خُدا رٔچھِن اگر سہلاب کھوٚت ٹھیٖک سہلاب کھوٚت خبر کۭتیاہ شُرۍ پھٹن بیاکھ چھُ خُدا رٔچھِن اگر بٲنۍ گوٚو خبر کۭتیاہ مکان پھٕٹن گوٚو اگر یہِ لیکھو أسۍ ترٛیٚیمِس خٲلی جایہِ منٛز خُدا رٔچھِن اگر بٲنۍ گوٚو خبر کۭتیاہ مکان پھٕٹن ژوٗرِم سوال چھُ خُدا رٔچھِن اگر ڈیش ڈیش خبر کۭتیاہ ڈیش ڈیش پھٕٹن تہٕ ژوٗرمِس سوالس لیکھو أسۍ خُدا رٔچھِن اگر واو ووٚتھ خبر کۭتیاہ کُلۍ پھٕٹن تہٕ یہِ لیکھو أسۍ یتھ منٛز ژوٗرمِس خٲلی جایس منٛز ییٚتہِ کَنس تہٕ پٲنٛژمِس چھُ خُدا رٔچھِن اگر ڈیش ڈیش بنٛد گٔے خبر ڈیش ڈیش سوارِ ڈیش ڈیش خُدا رٔچھِن اگر وتھ بنٛد گٔے خبر کۭژاہ سوارِ گژھن روٚٹ تہٕ ٹاٹھے بچو یِم چھِ أسۍ کینٛہہ سوالات کینٛہہ جوابات یِم اَسہِ یتھ پٮ۪ٹھ لیکھمٕتۍ چھِ اور ییٚمہِ پتہٕ أسۍ کرو کٲم پننہِ کاپی پٮ۪ٹھ ٹھیٖک پٲٹھۍ وٕچھو أسۍ بیٚیہِ دِمو نظر أسۍ پنٕنۍ کاپی پنٕنۍ کِتابہِ تاکہِ کُنہِ جایہِ ما آسہِ کانٛہہ لفظ یُس اَسہِ غلطی سان لیوٚکھمُت آسہِ سُہ کرو صحیح کرنٕچ کوٗشِش تہٕ دِیِو نٔیِس سبقس تانۍ اِجازت اللہ حافظ